खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, वही हुआ जिसकी तवक्को की जा रही थी, यानी बदले की आग में जलते ईरान ने इंतकामी कार्रवाई करते हुए अमेरिका के सिफारत खाने और फौजी तनसीबात को निशाना बना डाला है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक ईरान ने इराक में अमरीकी सिफारत खाने और फौजी तनसीबात पर रॉकेट हमलों की बौछार कर दी है। ईरान ने सिर्फ इराक में ही नहीं बल्कि अफगानिस्तान में भी अमरीकी फौजियों को निशाना बना डाला है। इस कार्रवाई के दौरान अफगान एयरफोर्स का जंगी त्यारा मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। त्यारे में मौजूद अमरीकी पायलट पर क्या बीती, इस पर भी आगे चलकर बात की जाएगी। इराक और अफगानिस्तान में होने वाली हालिया कार्रवाई के दौरान अमरीकी फौजियों पर होने वाले हमले इस बात की वाज़ेह दलील है कि अमरीका के फौजी इस वक्त बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं। एक खबर यह भी है कि ईरान ने अमेरिका के जख्मों को मजीद गहरा करने के लिए एक और बड़ा ऐलान कर दिया है, जिसे सुनने के बाद डोनाल्ड ट्रंप का गुस्सा यकीनन आसमानों को छू रहा होगा। ईरान की जानिब से जारी करदा बयान के मुताबिक बताया जा रहा है कि ईरान ने अमेरिका के लिए जनरल कासिम सुलेमानी की मुखबरी करने वाले को सजाए मौत सुना दी है, ताकि अमेरिका अपने ही जख्मों की ताब ना ला सके, यानी सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। सिर्फ यही नहीं बल्कि ईरान ने अमेरिका पर मजीद दबाव डालते हुए कहा है कि हम अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, मगर इससे पहले अमेरिका को हमसे मुआफ़ी मांगनी होगी। एक और खबर के मुताबिक ईरान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं, जबकि दूसरी जानिब मुमकिन तौर पर चीन और ईरान की मुश्तरका कार्रवाई के नतीजे में तबाह होने वाले अमेरिकी बहरी बेड़े में मजीद आग भड़क उठी है। आतिश ज़दगी का शिकार होने वाले अमेरिकी जहाज के बारे में नए और रोंगटे खड़े कर देने वाले इंकिशाफात भी सामने आ गए हैं। असल हकायक क्या है, ईरान की जानिब से कितने रॉकेट हमले किए गए और कहां पर किए गए? क्या हालिया हमलों के बाद अमेरिका ईरान पर बड़ी फौजी कार्रवाई करने जा रहा है? क्या दोनों ममालिक के दरमियान एक बार फिर जंग छिड़ने जा रही है? दिफाई तज्जिया निगार इस बारे में क्या कहते हैं? आने वाले दिनों में मजीद क्या कुछ हो सकता है? इस पर बात करने और ऊपर किए गए तमाम तर सवालात के जवाबात आपके गोश गुजार करने से पहले आप लोगों से इतना कहूंगा कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप लोग खित्ते की बदलती सूरत हाल से बाखबर रहते हुए हकायक पर मबनी तफसीलात से इस्तिफादा हासिल कर सकें। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता कुछ दिनों में ईरान की एटमी तनसीबात पर एक बार नहीं बल्कि बारहा मरतबा पुरस्रार हमले किए गए, जिसमें ईरान को भारी माली नुकसान उठाना पड़ा, मगर उन हमलों में जानी नुकसान सामने नहीं आया, जिसके बाद ईरान ने भी अपने मुमकिन दुश्मन पर धावा बोल दिया है। तफसीलात के मुताबिक इराक के दारुल हुकूमत बगदाद में अमरीकी सिफारत खाने और फौजी तनसीबात पर रॉकेट दागे गए। ताहम बताया जा रहा है कि अमरीकी एयर डिफेंस ने दागे गए रॉकेट्स को फिजा में ही नाकारा बना दिया है। इस हवाले से आलमी खबर रसां इदारे की एक रिपोर्ट में लिखा गया कि इराक के रेड जोन एरिया में वाक़े अमरीकी सिफारत खाने पर एक रॉकेट दागा गया, जिसे अमरीकी सिफारत खाने में नस्ब एयर डिफेंस निजाम ने फिजा में ही नाकारा बना दिया। ताहम रॉकेट के पुर्जे करीबी इमारत से जा टकराए और रॉकेट के टुकड़े लगने से एक बच्चा भी जख्मी हो गया। रिपोर्ट में मजीद लिखा गया कि रॉकेट हमले से अमरीकी सिफारत खाने के करीब रिहायशी इमारत को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। ताहाल अमरीकी सिफारत खाने की जानिब से किसी किस्म का रद्द अमल सामने नहीं आया। ताहम इराकी फौज के तर्जुमान ने रॉकेट हमले की तस्दीक कर दी है। दूसरी जानिब शुमाली बगदाद में वाक़े अमरीकी फौज के ताजी बेस पर रॉकेट हमला किया गया है। ताहम अमरीकी फौजियों ने इस हमले को भी फिजा में ही नाकाम बना दिया। इस हमले में जानी या माली नुकसान की इतला अभी तक मौसूल नहीं हो सकी। वाज़ेह रहे कि ताजी बेस में अमरीकी फौज के अलावा इत्तेहादी फौज के अहलकार भी तैनात हैं। इराकी फौज के तर्जुमान का कहना था कि दोनों हमले बगदाद के इलाके अली अल साले से किए गए। दर हकीकत जब से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जनरल कासिम सुलेमानी को हलाक करवाया है, तब से ही अमरीकी फौजी तनसीबात और सिफारत खाने मिसाइल हमलों की जद में है। मगर हालिया दिनों में ईरान की एटमी तनसीबात पर होने वाले हमलों के बाद अमरीकी फौजी अड्डों पर होने वाले हमलों में एक बार फिर से शिद्दत आ गई है। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ पर आप लोगों को एक और अहम बात बताते चलें कि इराक में मौजूद अली अल साले वो इलाका है जिसे ईरान नवाज कुव्वतों का गढ़ समझा जाता है। इराक के बाद ईरान ने अफगानिस्तान में मौजूद अमरीकी फौजियों को भी ना बख्शा, जिससे ये बात साबित होती है कि जहां जहां अमरीकी फौजी मौजूद हैं, उन सबको ईरान ने अपने निशाने पर रख लिया है, फिर चाहे वो अफगानिस्तान में हो, इराक में हो, फलस्तीन में हो या फिर शाम में।
شاید یہی وجہ ہے کہ امریکہ جلد سے جلد اپنے فوجیوں کو واپس امریکہ بلانا چاہتا ہے، کیونکہ اس بات کا واضح ثبوت گزشتہ روز افغان طالبان اور ایران کی ملی بھگت سے کی جانے والی ایک کارروائی سے ملتا ہے، جس میں افغان اور امریکی ایئر فورس کا طیارہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ دراصل اس طیارے کو نشانہ اس لیے بنایا گیا کیونکہ افغان کے اس جنگی طیارے میں امریکی پائلٹ سوار تھا۔ افغان جنگی طیارے پر ہونے والی کارروائی کی تفصیلات دراصل کچھ یوں ہیں کہ افغان ایئر فورس کا ایک طیارہ تربیتی پرواز کے دوران طالبان کے زیر تسلط علاقے میں تباہ ہو گیا، تاہم امریکی پائلٹ بروقت چھلانگ لگا کر طیارے سے باہر نکلنے میں کامیاب رہا، جسے بعد میں افغان فورسز نے علاقے سے بحفاظت نکلنے میں مدد کی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق افغان فضائیہ کا طیارہ A-29 سپر 2 کانوٹو صوبے بغلان میں تباہ ہوا۔ حادثے کے فوراً بعد طیارے میں آگ بھڑک اٹھی اور دیکھتے ہی دیکھتے طیارہ راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گیا۔ افغان ایئر فورس کے اس جنگی طیارے کو ایک امریکی پائلٹ اڑا رہا تھا، جس نے طیارہ زمین پر گرنے سے قبل اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہوئے چھلانگ لگا کر اپنی جان بچائی۔ امریکی فوج کے ترجمان کی جانب سے معاملے کو دبانے کے لیے جاری بیان میں کہا گیا کہ یہ طیارہ امریکی فضائیہ کا ایک زیر تربیت پائلٹ اڑا رہا تھا، تاہم پائلٹ پیراشوٹ کی مدد سے بروقت طیارے سے چھلانگ لگانے میں کامیاب رہا۔ حادثے کے بعد امریکی لڑاکا طیارے فوری طور پر جائے حادثہ پر پہنچے اور پائلٹ کو بحفاظت اسپتال منتقل کیا گیا۔ ناظرین گرامی، افغان حکام کا طیارہ حادثے میں دہشت گردی کے عنصر کو یکسر مسترد کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ابتدائی تفتیش کے مطابق طیارے کو حادثہ مکینیکل خرابی کے باعث پیش آیا، تاہم حادثے کی تفتیش کے لیے ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ مگر تعجب کی بات یہ ہے کہ پائلٹ کی شناخت کو ابھی تک ظاہر نہیں کیا گیا، مگر یہ بات بھی درست ہے کہ اس علاقے کو طالبان کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، مگر ابھی تک طالبان کی جانب سے طیارہ حادثے سے متعلق کوئی دعویٰ سامنے نہیں آیا۔ یقینی طور پر ایران بھی نہیں چاہے گا کہ امریکہ کو کانوں کان خبر ہو کہ اس طیارے کو مار گرانے میں ایران کا بیرونی ہاتھ شامل ہے۔ ایرانی صدر حسن روحانی نے آگ پر پانی رکھنے کے لیے یہ کہا کہ ان کا ملک امریکہ سے مذاکرات کرنے اور کشیدگی ختم کرنے کے لیے تیار ہے، اگر واشنگٹن حکومت 2015 میں کیے گئے ایٹمی معاہدے کی کاپی پر معذرت کرے اور ایران کو ہرجانہ ادا کرے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم یہ جانتے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے ایران کو مذاکرات کی دعوت دینا جھوٹ کے سوا کچھ بھی نہیں۔ پیارے دوستو، دوسری جانب ایرانی عدالت نے جنرل قاسم سلیمانی کی بغداد آمد کی اطلاع دینے والے امریکی جاسوس کو سزائے موت دینے کا واضح اعلان جاری کر دیا ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق مقامی عدالت نے امریکی خفیہ ایجنسی CIA اور اسرائیلی خفیہ ادارے موساد کو پاسداران انقلاب کی سب سے اہم اور طاقتور قدس فورس کے کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی کی آمد و رفت کی اطلاع دینے کے الزام میں محمود موسوی مجد نامی شخص کو سزائے موت سنا دی ہے، جس کے بعد امریکہ سمیت اسرائیل کی بھی سچی گم ہو چکی ہے۔ ایرانی عدالت کے ترجمان غلام حسین اسماعیل نے سرکاری ٹیلی ویژن سے نشر ہونے والی پریس بریفنگ میں بتایا کہ ایرانی شہری محمود مجد دشمن ممالک امریکہ اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسیوں سے رابطے میں تھا اور اسی نے دشمنوں کو جنرل قاسم سلیمانی کی مخبری کی تھی۔ ناظرین گرامی، گزشتہ دنوں پراسرار حملے کا شکار ہونے والے امریکی بحری جہاز کے بارے میں بھی رونگٹے کھڑے کر دینے والے انکشافات سامنے آئے ہیں۔ ان انکشافات کے مطابق امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا کے شہر سان ڈیاگو کی بندرگاہ پر لنگر انداز امریکی بحریہ کے جنگی جہاز بون ہوم رچرڈ پر لگی آگ پر قابو پانے کی کوششیں ابھی تک جاری ہیں، جبکہ آگ کے شعلے مسلسل بلند ہو رہے ہیں۔ حکام نے یہ بھی انکشاف کیا کہ جس وقت آگ لگی اس وقت جہاز پر موجود آگ پر قابو پانے والا سسٹم ناکارہ ہو چکا تھا۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا کہ اس وقت جہاز پر 3.7 ملین لیٹر سے زائد تیل موجود ہے۔ اگر وہ آگ کی لپیٹ میں آ گیا تو اس سے امریکہ میں بڑے پیمانے پر تباہی پھیل جائے گی۔ ایک اور خبر کے مطابق وارشپ ایک جانب جھکنا شروع ہو چکا ہے، جس سے صورتحال مزید تشویشناک ہو چکی ہے۔ AP نیوز کے مطابق نیوی کے سینکڑوں اہلکار اس کوشش میں مصروف ہیں کہ کسی طرح آگ کو اسپیشل تک پہنچنے سے روکا جائے۔ امریکی کوسٹ گارڈ نے تیل کی صفائی کے لیے خصوصی عملہ بھی تعینات کر دیا ہے، جو کسی بھی قسم کی لیکیج ہونے کی صورت میں اس پر قابو پانے کا کام کرے گا۔ اس حملے کی وجہ سے ایک نوٹیکل میل تک امریکی بحری جہازوں اور کشتیوں کا سفر ختم کر دیا گیا ہے، جبکہ بحری جہاز کے اوپر سے ایئر ٹریفک کو بھی گزرنے سے روک دیا گیا ہے۔ بہرحال دفاعی اداروں کا کہنا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ چھڑنے کے امکانات انتہائی کم ہیں۔
کیونکہ امریکہ میں انتخابات ہونے والے ہیں، اس لیے ٹرمپ کبھی نہیں چاہے گا کہ امریکہ کسی بھی ملک کے خلاف جنگ میں کود پڑے۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔